बताइएगा, मैंने रिकॉर्डिंग नहीं ऑन की थी। जी मैम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आप पढ़िए। फेले अम्र मुखातिब को किसी काम का हुक्म देने के लिए या दरख्वास्त करने के लिए फेले अम्र का इस्तेमाल होता है। मसलन तुम लिखो, ए अल्लाह हमारी मदद फरमा। फेले अम्र तो बनाने का तरीका। मेन फर्क तो ये है कि ये मुखातिब को हुक्म देने के लिए होता है, और वो किसके लिए होते हैं? वो गायब और मुतकल्लिम के जो सीगे होते हैं उनमें हुक्म देने के लिए वो इस्तेमाल होता है, लामे अम्र। चलिए आगे। फेले अम्र बनाने का तरीका। फेले अम्र को फेले अम्र फेले मुजारे से बनेगा, हाजिर के सीगों से बनेगा। ठीक है, मुखातिब किसी से, ठीक है जी। मुजारे को अखफ करे, अलामत मुजारे हटा दे। अखफ यानी मजजूम करना। हाँ मजजूम करना। बिल्कुल। अलामत मुजारे हटा दे। अगर पढ़ा जाए तो फेले अम्र है, तो यही फेले अम्र है, वरना पढ़ने के लिए शुरू में हमजतुल वस्ल का इजाफा करें। हमजतुल वस्ल का फैसला आइन कलिमा की हरकत से करें। जिन अब्वाब में हरकत का फैसला, हमजतुल वस्ल पे हरकत क्या लगानी है? आपने अलिफ तो लगा लिया, अब उसको हमजा बनाने के लिए हरकत देनी, को पढ़ा नहीं जा सकता। इसलिए किसी भी वर्ड के शुरू में अलिफ नहीं आता, आपने देखा होगा, हमेशा हमजा आता है, क्योंकि हम अलिफ के साथ किसी लफ्ज को पढ़ नहीं सकते आगे, तो हमें लाजम क्या करना होता है? हरकत देनी होती है, और वो हरकत जो होती है फिर उसको हमजा बनाती है, और इसलिए वो हमजा कह रहे हैं कि हमजतुल वस्ल की हरकत का फैसला कर ऐन कलमे की हरकत से करेंगे। ठीक है। जिन अब्वाब में ऐन कलिमा की हरकत पेश है उनमें हमजतुल वस्ल पर पेश लगाएं। जिन अब्वाब में ऐन कलिमा की हरकत जबर या जेर है उनमें हमजतुल वस्ल पर जेर लगाएं। यानी दो चीजें लगेंगी, या तो दम्मन लगेगा या जेर लगेगी। ठीक है, इसके बाद आगे। इस उसूल के तहत सिर्फ दो अब्वाब नसरा यंसुरु और करुमा यकरुमु से फेले अम्र बनाते हुए हमजतुल वस्ल पर पेश आएंगे, बाकी जेर आएगी। बाकी जेर आएगी, जबर नहीं आएगी। ठीक है, जबर नहीं आएगी। इसकी एक्सेप्शन है एक, अगर आपको पता हो तो बता दें। एक एक्सेप्शन इसमें है कि जबर कहाँ आएगी। अम्र के ऊपर, फेले अम्र के ऊपर या तो पेश आएगी, वो तो दो अब्वाब में आएगी, नसरा और करुमा में, ठीक है ना, और बाकी जो है उनमें जेर आएगी। लेकिन एक बाब ऐसा है जिसमें जबर भी आ सकती है, और वहां लाजमन जबर आती है। नहीं पता मैम। वो अभी आपने पढ़े नहीं है। बाब फाल का पता है आपको? हाँ, कभी सुना है बाब फाल के बारे में? नहीं मैंने नहीं सुना। अच्छा, बाब फाल का अमर जब बनाएंगे ना, अम्र बनाएंगे ना जब फेले अम्र, तो उसके ऊपर आप जबर लगाएंगे बस। इसको कानों में डाल लें, कॉपी में लिख लें, फिर जब वो आएगा बाब फाल तो आप देखिएगा वहां पे जबर आती है। मजीद फी के अब्वाब जब पढ़ेंगे ना, अभी तो हम सुलासी मुजरद पढ़ रहे हैं ना। सुलासी मुजरद क्या होता है? जिसके माजी में सिर्फ 3 लेटर होते हैं। अब नसरा यंसुरु, दरबा यदरिबु, ये सारे क्या है? ये सुलासी मुजरद के अब्वाब हैं, 6 अब्वाब है। इनसे जब आप अम्र बनाएंगे, फिले अम्र बनाएंगे, तो उसमें क्या होगा? आपका या तो दम्मा लगेगा और वो 2 अब्वाब में लगेगा, और बाकी सब में जेर लगेगी, बस बात खत्म। जब आप मजीद फी के अब्वाब में जाएंगे तो फिर हम उसमें देखेंगे कि एक बाब ऐसा है, बल्कि पहला बाब ऐसा है जिसमें आपके अम्र के ऊपर जबर आ जाती है। ठीक है, बाकी जितने भी अब्वाब होंगे सब इनकी जेर आएगी, कहीं भी आपको जबर नहीं लगानी। पेश लगानी है वो तो 2 अब्वाब सामने लिखे हुए हैं, और बाकी जितने भी अब्वाब है उनकी अम्र के ऊपर जेर आएगी, हमजे के नीचे। अब ये देखिए, इन्होंने बताया है कि कैसे बनाना है। ये कौन से सीगे हैं? अभी ये मुखातिब के सीगे हैं, फेले मुजारे के, है ना। और ये 6 सीगे होते हैं। तनसुरु, तनसुरु में कौन सी जमीर होती है? अंता की। अंता की जमीर। तनसुरानी, तनसुरूना,
तंसुरी, तंसुरूना, नहीं तंसुरानी में हुमा ज़मीर होती है ना, अंतुम, अंतुमा, सॉरी अंतुमा होगी इसमें। तंसुरूना में क्या होगी? अंतुम की जमीर होगी, हाँ, तंसुरीना, अंती, तंसुरान में अंतुमा, अंतुमा, अंतुमा सेम होगी क्योंकि सीगे सेम है, तो क्या है, ज़मीर भी सेम होगी। उसके बाद तंसुरना, अंतुन्ना, अंतुन्ना, जब ता लगी होती है ना तो सारी मुखातिब की ज़मीरें आती हैं। ठीक है, अब इससे हमने अमर बनाना है। अच्छा, सबसे पहला स्टेप क्या है कि फेले मुदारे को क्या कर दें, अखफ कर अखफ दें। करते हैं, मजबूर, अखफ का मतलब आप पता है, अखफ का मतलब होता है कि लास्ट लेटर के ऊपर से आपने हरकत को गिरा के वहां पर सुकून लगा देना है, और जहां पर नून लगा हुआ है वहां से आपने नून को गिरा देना है। ठीक है, तो आपने यहां से गिराया, तंसुरू से तंसुर हो गया, तंसुरा, यहाँ से आपका नून गिरा है तंसुरानी से, और यहाँ से भी नून गिरा। जब नून गिराते हैं तो इस वाले सीगे के अंदर आपको वाव के बाद अलिफ भी डालना पड़ता है, इसमें जरूरत नहीं है। ठीक है, इसमें जरूरत है जमा वाली में, ताकि ये वर्ड आगे किसी के अंदर मिल ना जाए ना, या फिर बाज़ दफा ऐसा होता है कि जो हमारे कुछ फेल ऐसे आते हैं जो कि वाव पे खत्म होते हैं और फेल भी वाव पे खत्म होते हैं, तो फिर हम ये ना समझ लें कि ये वो वाला फेल है। तो इसलिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, अलिफ प्रोटेक्शन का लगा देते हैं ताकि हमें वाज़िया हो जाए कि ये जो हमारा है ये हमारा जमा का सीगा है। तो चाहे जमा जो है वो गायब के सीगे, चाहे वो जमा जो है मुखातिब के सीगे, उन सब के अंदर आपने नून को गिरा के अलिफ का एडिशन करना है, ये लाजम बात है। अलिफ गिरा हुआ है यहाँ से नून गिरा हुआ है क्योंकि हमने इसको मजजूम कर दिया। यहाँ पे नून गिरा हुआ है, ये सारे नून जो गिर रहे हैं, ये नून कौन से हैं, नून इनका क्या एराब, नाम, नून एराबी नून गिर एराब, जाते हैं। ये वाला कौन सा, तंसुरा में भी नून एराबी है, इसलिए तो गिरा है। नून एराबी का मतलब ये है कि वो एराब था, तो जैसे आपने दमा गिरा दिया ना, ऐसे आपने नून भी गिरा दिया। ठीक है, दमा गिराया मजजूम करने के लिए, सुकून देने के लिए, और नून गिराया वहां पे मजजूम करने के लिए। अब नून जो है वो, इसका मतलब ये है कि नून दमे के बराबर होता है, इसलिए तो गिर जाता है ना। ये नून एराबी होता है, ये जी, दमे के बराबर होता है, इसको याद रखें, इसलिए ये गिर जाता है, मजजूम हो गया मुजारे। अच्छा, तंसुरना में क्या हुआ है, नून ही नहीं गिरा, यहाँ जी, मजजूम नहीं हुआ क्या, ये मजजूम नून हुआ है कि नहीं एराबी हुआ? नहीं होगा ना, नून एराबी हाँ नहीं, हाँ, ये नून निस्वा है, इसको कोई असर नहीं पड़ता। ठीक है, इसके पीछे आप जी कुछ भी ले मैम, आए, ये मबनी सीगा होता है, ये मबनी होता है, फिक्स्ड होता है, इसका नून ये नहीं गिर सकता, और ये नून अराबी नहीं होता। ये नून जो होता है ये प्रोनाउन होता है, प्रोनाउन को नहीं गिरा सकते, अगर प्रोनाउन को गिराएंगे तो फिर फेल खराब हो जाएगा, उसका फाइल कहाँ से लाएंगे? अगर नून को गिरा देंगे और तुम तनसुर कर देंगे, मजूम तो हो गया लेकिन उसका फाइल गायब हो गया अभी, तो ये नून उसका क्या है, फाइल है, अंतुन्ना है ये। अंतुन्ना की बिगड़ी हुई शक्ल जो है वो नून जबर ना है। ठीक है, जैसे हुन्ना की बिगड़ी हुई शक्ल क्या होती है, वो भी नून जबर ना ही होती है, लेकिन उसमें क्या होता है, या पीछे लगा होता है, यनसुरना होता है, इसमें तनसुरना है। जब यनसुरना लिखा होता है तो फिर उसका मतलब ये होता है गायब का सीगा है, और उसमें जो नून है वो आपकी हुन्ना के बराबर है, हुन्ना के बगैर बराबर है। और जब ता लिखा होता है तो इसका मतलब है कि ये आपकी नून अंतुन्ना के बराबर है। समझ आ गई? जी, यनसुरना से भी कुछ नहीं गिर सकता, तनसुरना से भी कुछ नहीं गिर सकता। बाकी मुजारे के जितने भी सीगे हैं उनका नून अराबी होता है, वो गिर जाता है, चाहे मुसन्ना के सीगे हों, वाहिद मुअन्नस का हो, जमा के सीगे हों, सब के अंदर गिर जाएगा। चले, इनका रिवीजन हो गया। अब अलामत मुजारे हटाई, अब क्या करना है, अलामत मुजारे हटा दी, उसके बाद क्या करना है भाई? अभी
علامت مضارع ہمارے پاس تھی نا، یہ شروع میں جو لگی ہوئی تھی علامت مضارع ہوتی ہے، یہ سب سے گر جائے گی، یہ سب سے گر جائے گی، جتنے بھی ہیں نا، چاہے وہ نون نسواں والا سیگا، اس سے بھی علامت مضارع گر جائے گی. آپ دیکھیں یہاں بھی گر گئی ہے، علامت مضارع سب کی ہم نے گرا دی. یہاں پہ کیا تھا؟ تنصر تھا یا تنصرا تھا، یہاں پہ تنصرو تھا، یہاں پہ تنصری تھا، یہاں پہ تنصرا، اور یہاں پہ تنصرنا تھا. سب کا تا گرا دیا. اب کیا ہو گیا؟ پڑھا نہیں جا رہا، اب پڑھا نہیں جا رہا. اب کیا کریں گے؟ حمزۃ الوصل اب لگائیں کیا گے. کریں گے؟ الف لگائیں گے. الف کے اوپر حرکت لازم دینی ہے، کیونکہ الف شروع میں کبھی بھی نہیں آتا، کسی بھی لفظ کے شروع میں الف نہیں آ سکتا. الف ہمیشہ مڈل میں آتا ہے اور لاسٹ میں آتا ہے، کیونکہ الف کو ہم پڑھ نہیں سکتے. شروع میں آئے گا تو کیسے پڑھیں گے؟ پڑھ کے دکھائیے، حرکت لگانی پڑے گی. حرکت لگائیے. اب کیسے ڈیسائیڈ کریں گے حرکت کا؟ تھرڈ کلمہ عین کلمہ سے. عین کلمے کے اوپر کیا حرکت ڈلی ہے؟ اگر وہاں پر پیش ڈلی ہوئی ہے تو پھر آپ کی پیش نہیں چلے گی، پھر آپ نے لازم اس کو کیا کرنا ہے؟ آپ نے اس کو دمہ دینا ہے. آپ کا کوئی زور نہیں ہے، آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. آپ اس دمے کو اٹھا کے دمہ لگا دیں گے پیچھے، تو کیا بن جائے گا؟ انصر، انصر. آگے انصرا، یہاں پہ انصرو، انصرو، انصری، انصری، انصرا، انصرا، انصرنا. انصرنا. ٹھیک ہے نا؟ اسی طرح ہم بناتے ہیں کسی اور سے. کون سا کوئی فعل اور جس میں یہ آتا ہے؟ دخل یدخلو، ٹھیک ہے نا؟ اس سے کیا بن جائے گا؟ ادخل، ادخل، ادخلا، ادخلا، ادخلو، ادخلی، ادخلا، ادخلنا. ادخلا، ادخلنا. بس اس طرح بنانا ہے. ٹھیک ہے؟ تو اس کی بھی ایک بیسک گردان ہوتی ہے. کیا بنائیں گے؟ افعل. چلیں وہ مضارع کے جو مخاطب کے صیغوں سے بنتی ہے نا، افعل، افعلا، بتا دیں گے ابھی آپ کو آگے. افعل ہوتی ہے، افعلا ہوتی ہے، افعلو ہوتی ہے، اور افعلی ہوتی ہے، افعلا. جہاں پہ دونوں صیغے سیم ہوتے ہیں. افعلا ہوتا ہے اور یہاں پہ افعلنا ہوتا ہے. تو وہ مضارع کا انہوں نے باب فتح سے بنا کے آپ کو دی ہوئی ہے سیمپل، وہ اگر آپ یاد، ورنہ تو بہت ہی آسان ہے. آپ کسی بھی، چاہے ثلاثی مزید کا کوئی مخاطب کا صیغہ ہو، ماضی کا ہو، آپ آرام سے کٹنگ کریں، چاپ کریں، آگے پیچھے سے بنا لیں. اچھا آگے پڑھیے. پڑھنے کے لیے شروع میں حمزۃ الوصل لگایا اور اس پر قاعدے کے مطابق حرکت لگا دی. تو یہ آپ کا انصر، انصرا، انصرو، انصری، انصرا اور انصرنا بن گیا. اب آپ فتح سے انہوں نے بنایا تو یہ آپ کا کیا بن گیا؟ فتح یفتح ہوتا ہے تو کیا بن گیا؟ افتح، افتحا، افتحو، افتحی، افتحا، افتحنا. اچھا اس میں زیر آئی ہے کیونکہ فتح یفتح میں کیا ہوتا ہے؟ مڈل میں زبر آتی ہے عین کلمے پہ. تو جب مڈل میں زبر آئے گی عین کلمے پہ یا زیر آئے گی تو پھر ہم الف پہ کیا لگائیں گے؟ زیر ہی لگائیں گے. جب مڈل لیٹر پہ آپ کا دمہ آئے گا تو پھر آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، آپ نے یہاں پہ دمہ ہی لگانا ہے. ٹھیک ہے؟ عین کلمے پہ دمہ تو دمہ، زبر اور زیر ہوگی تو پھر یہاں پہ آپ کی زیر آ جائے گی. پھر آپ اچھا اللہم افتح لی ابواب رحمتک، مسجد میں داخل ہونے کی دعا ہے. افتح ہوتا ہے اور اللہم مفتح جب جوڑ کے پڑھیں گے تو یہ افتح کیا بن جائے گا؟ یہ آپ کا بن جائے گا. اسی طرح اب یہ کس باب سے بنا ہوا ہے؟ غفر، یہ والا غفرا، غفرا یغفرو، نصر ینصرو نہیں ہے، یہ غفرا یغفرو ہے. آپ کو اگر پہچاننا ہو نا کون سا باب بن رہا ہے تو مضارع کی عین کلمے کی حرکت کو دیکھ کے باب کو پہچان سکتے ہیں. ٹھیک ہے؟ وہاں پہ اگر زیر آ رہی ہو تو آپ کا باب ضرب یضرب ہوتا ہے، لیکن حسب یحسب بھی تو ہو سکتا ہے نا، ایسا بھی تو پاسبلٹی ہے نا کہ جی حسب حاسب یحسب بھی ہو جائے. تو پھر آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے؟ ماضی میں بھی جانا ہوتا ہے. کس کا ماضی کیا بن رہا ہے؟ حاسبہ سے بن رہا ہے یا
आपका दराबा से बन रहा है, यानी तीनों पे जबर आ रही है या मिडल में जेर आ रही है। तो फिर अगर मिडल में जेर आ रही है तो वो बाब हासिबा या हसिबू से होगा, दोनों तरफ हरकत मैच करेंगी। तो अगर मैच नहीं करेंगी, ऑपोजिट होंगी, वहां जबर है, तो फिर ये आपका क्या हो जाएगा, फिर आपका दराबा यदरिबु बन जाएगा। अल्लाह, अच्छा ये बहुत प्यारी है, अल्लाह मगफिर ली, ठीक है। अच्छा अल्लाहुम्मा के बारे में पता है आपको, यहाँ पे इसका तर्जुमा क्या करते हैं, अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह, या अल्लाह, है ना। अब क्या होता है, ये अल्लाह का तर्जुमा तो अल्लाह ही है ना, तो या का तर्जुमा कहाँ से आ रहा है? इसमें छुपा हुआ रहता है ना मैम? नहीं, छुपा हुआ नहीं रहता। ये जो हुम्मा है ना, हाँ, ये हर्फे निदा आपका बाद में आ गया है। अच्छा, अल्लाहुम्मा में आपका हर्फे निदा बाद में आया, हुम्मा, ये या के इक्वल है। और जितनी दुआएं आपकी शुरू होती हैं ना, वो अल्लाहुम्मा से कौन सी दुआएं होती हैं? बहुत एक पुरानी दुआएं होती हैं, दूसरी कौन सी होती हैं? मसनून दुआ। मसनून दुआएं। तो मसनून दुआओं के शुरू में आपको रब्बाना नहीं मिलेगा, क्या मिलेगा? अल्लाहुम्मा, अल्लाहुम्मा मिलेगा। अच्छा, रब्बाना में आपका या छुपा होता है, इसमें नहीं छुपा होता, इसमें या आपको नजर आ रहा है। अल्लाह के बाद जो हुम्मा है ना, ये या की इक्वल है, इसको नोट कर लें। कभी कोई पूछ, और कितना आसान है, ना पता हो तो आप कह रहे हैं कि छुपा हुआ है, छुपा हुआ है, तो फिर हुम्मा क्या है? हुम्मा कोई जमीर तो नहीं है ना, हुम जमीर होती है, हुम्मा तो नहीं होती, ठीक है। जी सही। तो वो क्या है फिर, वो क्या है फिर? तो हुम्मा क्या इज इक्वल टू या है। लेकिन चीज आसान होती है, ना आए तो फिर आप घंटों सोचते रहते हैं, आपके आवर्स जाया हो जाते हैं, बाद दफा आप सारी जिंदगी सोचते रहते हैं, आपकी सुई अटक जाती है कि क्या हुआ यहाँ पे। लेकिन जरा सी बात है कि ये हुम्मा इक्वल है या के, और अल्लाह जो है वो आ गई या अल्लाह, या, और ये मसनून दुआओं के शुरू में आता है, ये याद रखिए। इग़फिर ली, और ये तो आपका वो अमर है, इग़फिर ली। अब ये कौन सा सीगा है, इग़फिर ली, इग़फिर, फेल तो यही है ना आपका, वाहिद का, और मुअन्नस या वाहिद मुज़क्कर? मुज़क्कर, वाहिद मुज़क्कर हाजिर। मुज़क्कर है ये जो है ना, ये इग़फिरी है, इग़फिर ली नहीं है ये, ठीक है। ये आपका वाहिद का सीगा था, और इसके आगे आपने मफूल की जमीर लगाई ना, ये मफूल की जमीर है ना, जी, तो उसके ऊपर हमने नूने विकाया तो पढ़ा था कि नूने विकाया आता है, लाम तो कभी नहीं पढ़ा ना। नूने जो जमीर मफूल की होती है उस पे नूने विकाया तो हो सकता है, हमने पढ़ा है ना कि नूने विकाया आता है ना, प्रोटेक्शन का नून आता है। लेकिन यहाँ पे ली आ रहा है, अब ली क्यों आ रहा है? ये लामे जर है, ये जो ली है ना, ये आपका लामे जर है। नहीं, हाँ लामे जारी है, लेकिन ये सिला बन के आते हैं किसका, फेल का। तो अच्छा, जब भी आप गफरा का फेल पढ़ेंगे ना, कहीं भी किसी शक्ल में भी पढ़ेंगे गफरा का फेल, तो उसके साथ क्या सिला आएगा, उसके साथ सिला क्या आएगा, ली का आएगा। ली का आएगा। जैसे काला के साथ भी ली आता है ना, किसके काला के साथ? साथ भी अगर आप देखें तो काला। ली आ रहा होता है, बहुत के साथ डिफरेंट डिफरेंट वर्ड आते हैं, डिफरेंट फेल्स के साथ डिफरेंट सिला आता है, मिन भी आता है, और भी डिफरेंट तरीके के आते हैं, अन भी आता है। तो फेल जो होते हैं कभी कभी वो क्या होते हैं, अब ये उससे क्या होता है, जब आपका सिला आता है तो उससे फेल जो मफूल होता है ना, वो हालते जर में चला जाता है। ये या मफूल था ना, ये या क्या था, ये मफूल था, लेकिन ली की वजह से, सिला आने की वजह से वो हालते जर में चला गया, वो मुरक्कब जारी बन गया। अब आप उसको मफूल नहीं कह सकते, उसको आप मफूल नहीं कह सकते, वैसे तो वो मफूल था, लेकिन अब मजरूर तो मफूल नहीं होता ना, मफूल तो मंसूब होता है। तो फिर हम इसको क्या कहेंगे, मुताल्लिक़ फेल कहेंगे, समझ आइए। अच्छा, इसे मफूल अच्छा, कहेंगी नहीं, ली को मुतालिक फेल ही ली कहेंगे। आप नहीं कह सकते क्योंकि हरफ जर आ गया ना। जी जी सही मैम,
हाँ, तो जब भी आपके मफूल के ऊपर जैसे ज़हबल्लाहु बी नूरिहिम, तो बी सिला आ गया ना ज़हबा का, है ना, तो अब ज़हबल्लाहु बी नूरिहिम, अब नूरी हो गया है, नूरिहिम। अब नूरिहिम जो है, नूरा क्या था, वो मफूल था, अल्लाह ले गया, क्या ले गया उनका, नूर ले गया। तो वहां पर अल्लाह क्या था, सॉरी वो नूर क्या था, वो मफूल था, लेकिन बी लगने की वजह से वो क्या हो गया, मजरूर हो गया। अब आप उसको मफूल नहीं कह सकते, अब आप उसको क्या कहेंगे, उसको आप कहेंगे मुताल्लिक़ के फेल। इसी तरह से यहाँ पर आप देखिए वली वाले दैया, ली आ गया ना दोबारा, है ना, तो बहुत प्यारी दुआ है, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली वली वाले दैया वलिल मोमिनीन। अब यहाँ पे ली की वजह से ये भी मफूल था, ये भी मफूल था, तीन मफूल थे यहाँ पे, तीनों मुताल्लिक़ के फेल बन गए। ठीक है, ली की वजह से वो जड़ में चले गए ना, वलिल मोमिनीना, मोमिनूना तो नहीं आ रहा, असल में ये मोमिन क्या था, मोमिनीन नहीं था, ये भी या था, क्योंकि मफूल मंसूब होता है, तो ये सारे नस्बी हालत में थे ना, सारे ये भी नस्बी हालत में आपको नजर आ रहा है, ये भी या भी नस्बी हालत में था, और ये मोमिनीन भी नस्बी हालत में था, लेकिन ली की वजह से, वो सिला लगाने की वजह से वो जरी हालत में चले गए। तो अब जब चूंकि आपका मफूल मजरूर हो गया, तो आप उसको मुताल्लिक़ कहेंगे, मफूल नहीं कहेंगे। अच्छा, इरहम कैसे बना हुआ है, माजी क्या है, मुजारे क्या है, फिर अमर से बनाए, अमर बनाए मुजारे से, माजी क्या है, रहीमा कौन से, यरहम, राहिम यरहमू और तरहमू, और तरहमू को हमने क्या किया, फिर हाँ, उससे हमने इरहम बनाया। ठीक है, तरहमू, ये आपका तरहमू है ना, सॉरी इसको जबर दे दी, तरहमू मुजारे हो गया। अब क्या करना है, आपने चॉप करना है, यहाँ से ये चॉप करेंगे, यहाँ से इसको गिराएंगे और सुकून देंगे। अब ये आपका पढ़ा नहीं जा रहा, अब आप हमजा लगाएंगे, हमजा के ऊपर हरकत, ऐन कलमे की हरकत को देख के लगाएंगे। ठीक है, यहाँ पे जबर आ रही है तो जेर लगेगी, जेर आएगी तब भी जेर ही लगेगी। तो ये आपका इरहम बन गया। अब आपसे इरहमा बना लें, गर्दान छोटी सी याद कर लें, इजहब, इजहबा, इजहबू, इजहबी, इजहबना, एक गर्दान याद कर लें, जो भी आपको आसान लगती है उसी के ऊपर सारी गर्दान बना सकते हैं। पहला सिगा सिर्फ आपको बनाना पड़ेगा, बाकी बनाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, बाकी सिगे आपको बनाने की जरूरत नहीं है। ये किससे बना हुआ है, ये तो आपने बना लिया, ये किससे बना हुआ है, तज़हबानी, तज़हबानी से बना हुआ है ना। हाँ, यानी क्या होगा इसमें, तज़हबानी यानी राहिमा, हाँ, तरहमानी से बना हुआ है। वेरी गुड, तरहमानी, नून भी था ना आगे, तरहमानी, तरहमानी, तो ता गिराएंगे, नून भी गिराएंगे, तो आपका इरहा ये रह गया। अभी आप हमजा लगा के जेर लगा दे, इरहमा बन गया। ठीक है, अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप बना भी सकते हैं। ये तज़हबानी से बना हुआ है, ये तज़हबूना से बना हुआ है। तज़हबूना से इसको बना के देखते हैं कैसे बनेगा, तरहमूना, है ना जी, ऐसे ही बनेगा, तरहमूना। अब इसको आप बनाए, अमर बनाए, अलामत मुजारे गिरा देंगे, नून एराबी गिरा देंगे, बिल्कुल, और इसमें नून राबी गिरा देंगे। अब क्या रह अलीफ जाएगा, का इजाफा करेंगे वाव के बाद, हमज़तुल वस्ल लगा देंगे, और हमज़तुल वस्ल लगा देंगे। हाँ, वो बाद में कर लेंगे। यहाँ पे हम पहले हमजा लगा के जेर लगा लेते हैं, इरहमू बन गया, और अलिफ प्रोटेक्शन का लगा, वो गिराते अलिफ प्रोटेक्शन का लगा लें, फिर भूल जाएंगे, नहीं तो वो लफ्ज कुछ और बन जाएगा। कुछ ऐसे वर्ब आते हैं जिनके अंदर आखिर में वो आती है, वो फिर वो बन जाएगा नहीं। जैसे दा आ होता है ना, और दा आ का मुजारे क्या बनता है, यद उ। अब यद उ में क्या आती है, क्या पूछे मैम, तो आप अपने इसमें अलिफ ये वाला
اگر آپ اس میں الف نہیں لگائیں گے ارحمو میں تو پھر یا ماضی میں نہیں لگائیں گے تو پھر آپ کا یہ والا فعل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, لگے گا یہ والا فعل ہے کوئی, اس طرح کا کوئی فعل ہے. اچھا جی ٹھیک ہے, صحیح ہے, بات سمجھ آ گئی ہے. اب اس میں کیسے بنیں گے؟ ارحمینا کس سے بنے گا؟ ترحمینا سے بنے گا. آپ کو سب آنا چاہیے, کل آپ نے پڑھانا ہے. کتنے لوگ آپ سے فیض پائیں گے انشاءاللہ. ترحمینا. اب اس میں آپ کیا کریں گے؟ تا کو گرائیں گے. جب میں پڑھ رہی تھی تو میں کبھی سوچا نہیں تھا, لیکن مجھے بہت جلدی ٹیچر بنا دیا گیا نا, تو مجھے پتا چل گیا کہ مجھے پڑھانا ہی ہے. تو ہاں, کیونکہ میں جب پڑھاتی تھی تو ہاں ٹو دا پوائنٹ, اور وہ تو کافی وہ ہو گیا نا, تو پھر مجھے لگ گیا کہ بس اب میں نے یہی کرنا ہے, شاید اللہ تعالیٰ نے مجھ سے یہی کام لینا. ترحمینا سے آپ کا جو ہے نون گرے گا. جی نون اعرابی ہے, کون سا نون ہے؟ گر جائے گا. اچھا, اب آپ نے حمزہ لگا دینا ہے اور زیر لگانی ہے کیونکہ عین کلمہ پہ زبر ہے. ارحمی. اب کیا بن جائے گا؟ ارحمی بن جائے گا. تو اس یا کو آپ نے بڑا کر دیا یہاں پہ. ٹھیک ہے, یہ والی جو یا نون گرنے سے چھوٹی سی, اس کو ایسی تو نہیں چھوڑ دیں گے نا؟ نہیں, کیسے ہی چھوڑ دیں گے؟ نہیں, یہ جو یا ہے یہ یہی والی یا ہے. جب وہ آخر میں آئی تو بڑی ہو گئی نا, جب وہ مڈل میں چلی گئی تو وہ چھوٹی ہو گئی. صحیح ہے, سمجھ آ گیا؟ جی. اب یہ تو ہم نے بنا لیا تھا ترحمانی سے, اور یہ والا کس سے بنے گا؟ تذہبنا. ترحمنا. نہیں, ترحمونا. نہیں, ترحمنا سے بنے گا. تفعلنا ہوتا ہے نا, تفعلنا پہ ڈالنا ہے نا آپ نے, تفعلنا پہ ڈالنا ہے نا. اب اس کا آپ یہ گرا دیں, اور نون تو گرے گا ہی نہیں, اس کو تو وہ تو نون نسواں ہے, اس نے تو ٹس سے مس نہیں ہونا. اور اس کے بعد عورت جب ضد پہ آتی ہے نا تو وہ پھر کچھ بھی کر لے آپ, اس نے وہی کرنا ہوتا ہے. اب آپ کیا کریں گے؟ یہ اس کی خوبی بھی ہے. چلیں, اور کیا اس میں آپ کیا لگائیں گے؟ یہاں پہ مڈل کلمے کو دیکھ کے کہاں کھو گئے؟ یہاں پہ زیر لگائیں گے. زیر لگائیں گے. میں نے کہا کہیں کھو گئے آپ لوگ شاید. اچھا, ارحمنا ہو گیا نا, سمجھ آ گیا؟ سارا اس طرح بھی بنا سکتے ہیں آپ مخاطب کی صیغوں سے. اور اگر آپ پہلا والا بنا لیں, اپنی فیکٹری میں پہلا والا بنا لیں, ریڈی کر لیں, اور پھر آپ ارحما, ارحمو, ارحمی, ارحما, ارحمنا. اب کسی اور سے بنا لیتے ہیں, جیسے اذهب, اذهبا. اذهب آپ نے کیسے بنایا وہ تو آپ کو پتہ ہی کیسے بنتا ہے نا؟ ہاں, ذهب, يذهب, ہاں, يذهب, ہاں, تذهبو سے بنے گا. ٹھیک ہے, تذهبو, يذهبو سے بھی بنا سکتے ہیں, بات تو ایک ہی ہے, لیکن تذهبو مخاطب کے صیغے سے اس کو گرا کے سکون دے دیں گے, اور حمزہ لگا کے زیر لگ. اذهب, اذهبا, اذهبو, اذهبی. تم ایک عورت جاؤ. اس میں انتی ضمیر ہے, ٹھیک ہے, انتی ضمیر ہے, اس میں انتا ضمیر ہے, یہ یاد رکھنا ہے. تم ایک مرد جاؤ, تم دو مرد جاؤ, تم سب مرد جاؤ. اذهبو پڑھ رہے ہیں نا, اذهبی تم ایک عورت جاؤ, اذهبا تم دو مرد جاؤ, یہاں پہ میننگ سیم ہوگا. اور اذهبنا تم سب لیڈیز جاؤ, سب عورتیں جاؤ, سب فیمیل جاؤ. ٹھیک ہے, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اب ربی کو بھی آپ دیکھ لیں, اس میں کیا کیا چھپا ہوا ہے. اس کا ترجمہ کیا کرتے ہیں؟ ربی کا کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ میرے رب. تو ایک تو اس میں سے اے چھپا ہوا ہے, ایک اس میں میرے بھی چھپا ہوا ہے, یعنی دو ورڈ اس کے اندر چھپے ہوئے ہیں. تو وہ کون کون سے ہیں؟ اے کے لیے یا آتا ہے, اور میرے کے لیے میرے یا میری, اس کے لیے کیا آتا ہے؟ اس کے ہاں, اس کے آگے میں اس کے آگے یا تھی جو گری ہوئی ہے.
میرے کے لیے یا میری کے لیے وہ کیا ہے یا گری ہوئی. جب بھی آپ کے فعل کے نیچے زیر آئے نا, فعل کے نیچے زیر نہیں آ سکتی کبھی. تو یہ فعل تو ہے ہی نہیں, یہ تو فعل ہے ہی نہیں نا. تو جب بھی آپ کے نون کے نیچے زیر آئے اور اس کی کوئی اور ریزن نہ ہو, نون کی دو زیر آنے کی دو ریزن ہوتی ہے نا, پیچھے حرف جر آتا ہے یا وہ مضاف الیہ بن رہا ہوتا ہے. تو یہاں پہ تو دونوں ریزن نہیں ہے نا, نون کی دونوں ریزن نہیں آ رہی یہاں پہ زیر دینے کی. تو یہ زیر کیوں آ رہا ہے؟ یا کی وجہ سے. یا اس کا مطلب یہ ہے کہ آگے سے یا گری ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو فعل کے نیچے زیر آ جائے یا نون کے نیچے زیر آ جائے بغیر کسی ریزن کے, تو پھر ہم کہیں گے کہ اس کے آگے سے یا گری ہوئی ہے. اچھا, تو وہ یا جو ہے یہاں پہ گری ہے, تو یہ نون ہے, یہ ورب نہیں ہے. اے میرے رب, یہ آپ کا کیا ہے, اس میں حرف ندا ہے, اور پھر میرے رب جو ہے یہ منادہ ہے. میرے رب کیا ہے, یہ منادہ ہے. اب ربا نام جو ہوتا ہے اس میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے نا, اس میں کیا کیا گرا ہوا ہے ربا نام میں؟ نا گرا ہے اور حرف ندا گرا. نا نہیں گرا, نہیں اس میں نا نہیں ہاں گرا. نا تو ہے, ہاں جی. ربا نام میں نا ہوتا ہے, ربی میں نا یا گری ہوتی ہے. یا گرا. اس میں نا نہیں گرتا, اس میں صرف یا گرتی ہے. اس میں نا موجود رہتا ہے, ربا نا لکھا جاتا ہے. اگر اس میں بھی آپ گرا دیں گے تو پھر اس میں اور اس میں کوئی فرق نہیں رہے گا نا, دونوں سیم ہو جائیں گے. پتہ نہیں چلے گا کہ ایک میں ترجمہ کرنا ہے یا جمع میں کرنا ہے, میرے میں کرنا ہے یا ہمارے میں کرنا ہے. تو پھر کیا کرتے ہیں, اس میں آپ کا یا گرا ہوا ہے. کیسے پتہ چل رہا ہے یا گرا ہوا ہے؟ زبر ہے نا با کے اوپر. ہاں, یہ زبر بتا رہی ہے, وہاں پہ زیر بتا رہی تھی, یہاں پہ زبر بتا رہی ہے کہ یا گرا ہوا ہے. یہاں بھی زبر ہی بتا رہی تھی, یہ اصل میں کیا تھا, یہ ربا ہی تھا. یا تھا اور ربا تھا, اور آگے پھر یا تھا, یا ربا یا تھا یہ. ٹھیک ہے, اس طرح سے تھا یہ. پھر جب آپ نے اس کو بھی گرا دیا اور اس کو بھی گرا دیا, تو یہ اچھا, یہ اصل میں کیا ہے, چلو یا کو تو آپ نے گرا دیا. اب یہ مضاف اور مضاف الیہ جب بنتے ہیں تو ربا یا پڑھا جاتا ہے یا ربی پڑھا جاتا ہے؟ ربی پڑھا جائے کیونکہ مضاف الیہ یا کیا کرتی ہے, اس زبر کو نیچے لے آتی ہے نا, اس کو تو پسند ہی نہیں یا کو پہلے زبر. تو وہ کیا کرتی ہے, اس کو ربی کر دیتی ہے. کیا کر دیتی ہے, ربی کر دیتی ہے, کھینچ کے نیچے لے آتی ہے حرکت کو. زبر کو بھی زیر تو ہوتی نیچے, پیش کو بھی نیچے لے آتی ہے. تو یہ بن گیا. اب جب آپ نے یا گرائی تو یہ ربی رہ گیا صرف. جب تک یہ ٹیکنیک آپ کو نہیں آئیں گے, اگر آپ نے گرامر سیکھنی ہے نا, تو دو چیزوں پہ آپ نے بہت زیادہ زور دینا ہوگا. ایک اعراب پہ, کہ یہ آخر میں جو حرکت آ رہی ہے یہ کیوں آ رہی ہے, یہ والی. ٹھیک ہے, اور جب یہ آپ ماسٹر ہو جائیں گے نا کہ آخر میں حرکت کیوں آ رہی ہے, تو پھر آپ کو گرامر آ جائے گی. پھر دوسری چیز, ضمائر کا یوز آپ کو پتہ چل جائے کہ ضمائر کون سی کہاں استعمال کرنی ہے. بس یہ دو چیزیں آپ کو چاہیے, پریکٹس چاہیے. ضمائر کا استعمال. نمبر 2, اعراب ہوتا ہے لاسٹ لیٹر کی حرکت, وہ اس کے اوپر یہ اعراب کیوں آ رہا ہے کسی لفظ کے اوپر, ربی کے اوپر کیوں یہ آ رہا ہے, زیر کیوں آ رہا ہے, آگے سے یا گری ہوئی ہے. یہ اصل میں ربا تھا اور آگے یا تھا, اور پیچھے بھی ایک یا تھا. اس یا کی وجہ سے یہ ربا ہوا تھا مضاف, جیسے آپ کا یہاں پہ ربا نہ ہو جاتا ہے ویسے ہی ربا ہوا تھا. اور پھر یہ یا نے آگے کیا کیا, یا نے اس کو کھینچ کے نیچے کیا اور پھر خود بھی گر گئی, تو یہ ربی رہ گیا. تو اس میں 3 معنی ہوں گے. جب بھی آپ ربی کہیں دیکھیں گے, ربا نام میں تو صرف اے گرا ہوا ہے, باقی نظر آ رہا ہے. ربی میں 2 چیزیں گری ہوئی ہیں, یا بھی اور میں بھی. اچھا, اس کے بعد اغفر امر ہے, ورحم. ٹھیک ہے, ورحم وانت خیر الراحمین. اچھا, ایک بات اور یاد رکھنی ہے کہ جو فعل امر کا حمزہ ہوتا ہے نا, یہ والا وصلی ہوتا ہے یا اصلی ہوتا ہے؟ وصلی ہوتا ہے. تبھی تو دیکھیں اپنی حرکت گرا رہا ہے نا پیچھے سے ملانے پہ. جی, سب جگہ پہ اپنی حرکت گرا رہا ہے.
تو تمام کے تمام جو حمزے ہوتے ہیں جتنے بھی امر آئیں گے تو ان کے نیچے زیادہ تر زیر آئے گی، اور پھر یہ ہوگا کہ وہ زیر بھی پیچھے سے ملانے سے گر جائے گی، کیونکہ وہ ہم نے خود لگائی تھی، وہ حمزۃ الوصل تھا، پڑھنے کے لیے لگائی تھی نا، جی پڑھنے جی کے لیے لگائی تھی نا یہ زیر، تو وہ جی گر جائے گی. جو اور پڑھنے کے ہمیں لیے لگائی جاتی ہے وہ گر یہ جاتی اور ہے، وہ گر جاتی ہے. اچھا ابھی آپ ذرا اپنا کام کریں تھوڑا سا پڑھیں. جی درجے ذیل مادوں سے ابواب کو مد نظر رکھتے ہوئے، مد نظر رکھتے ہوئے فعل امر بنائیے. ہاں یہ آپ کو نا اردو بھی تھوڑی اچھی کرنی پڑے گی اپنی، ٹھیک ہے، اور بہت اچھی بات ہے، آپ کو بولنی تو آتی ہے، سمجھتے بھی ہیں آپ، صرف تھوڑا پڑھنے میں تھوڑا سا آپ کو ہوا ہے تو پڑھا کریں آ کے. یہ ہے مد نظر. نظر تو آپ کو پڑھنا آتا ہے، نظر میں تو کوئی مشکل نہیں تھی نا، ہے نا. جی جی نہیں تھی. نظر کیا ہوتی ہے؟ نظر آنکھوں کی نظر جو ہوتی ہے میری کمزور ہو گئی ہے، ایسی بولتے ہیں نا. اور یہ مد ہے، مد ہے یہ، ٹھیک ہے. تو اس سے پھر لفظ بن جاتا ہے مد نظر، لیکن اس میں نہ مد کے معنی آ رہے ہیں نہ نظر کے معنی آ رہے ہیں. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ مد نظر کا مطلب ہے سامنے رکھتے ہوئے، سامنے رکھتے ہوئے، ٹھیک ہے، سامنے، ان فرنٹ آف. تو درج ذیل مادوں سے ابواب کو مد نظر رکھتے ہوئے، یعنی ابواب کو آپ نے دیکھنا ہے کون سا باب ہے یہ، اور ابواب آپ کو دے دیے گئے یہاں پہ، ہے نا، یہ سارے ابواب دیے ہوئے، تو ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ابواب کو مدر یعنی ان کو سامنے رکھنا ہے آپ نے، ان کو دیکھنا ہے کون سے باب بن رہے ہیں. فعل امر بنائیں، چلیں بنائیں ابھی ایک ایک دونوں بنائیں. ابدا ہاں اسماء بنا لیجیے پھر اسما بنائیے ابدا سے. ابدا کا مضارع بنائیے، مضارع بنائیے ابدا. یہ کون سا باب ہے؟ یہ نام باب دیکھیں، نصرہ ینصرو کا ین شروع ہوا نا، تو ابدا تین ماضی میں تو تینوں پہ زبر آ جائے گی، ہے نا. آگے مضارع میں کیا ہوگا؟ ینصرو، ینصرو، ینصرانی اور ینصرونا. ہاں ینصرونا بن جائے گا. اور ہمیں مخاطب کا صیغہ چاہیے، مخاطب کا صیغہ کیا ہوگا؟ تنصرانی تنصرو، تنصرانی، اور تنصرونا. تنصرونا، تنصرو، تنصرانی، تنصرونا، تنصرینا، تنصرینا، تنصرانی، تنصرنا. اب یہ اتنی لمبی گردان آپ کو یاد کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، اگر آپ کو مضارع کی گردان یاد ہو جائے گی تو. اب اس کو بنائیں، کیسے بنائیں گے؟ تو تا گر جائے گا، تو اور کیا گرے گا؟ اور نون گر جائے گا. اور نون تو نہیں یہ گرے گا، نون ہے، نون، نہیں نون تو ہے. پہلے سیگے میں تا گر جائے گا اور وہ مجزوم ہو جائے گا. تا تو سبھی میں گرے گا، جتنے بھی آپ بنائیں گی نا سبھی میں تا نہیں گرنا ہے، ٹھیک ہے. جی اور یہ پیش جو ہے، یہ جہاں پہ پیش آئے گا وہاں پہ پیش گرے گا، جہاں پہ نون آئے گا وہاں پہ نون نہیں گر گرے جائے گا، گا. جی نون گرے گا، سوری. اور یہاں پر آپ کا پیش گرے گا، آپ نے یہ لگا دیا، سکون لگا دیا، چوپ کر دیا آپ نے. جی ایسے ہی ہوتا ہے نا، چوپ آگے پیچھے سے جو فضول چیزیں ہوتی ہیں وہ نکال دیتے ہیں. تو جی یہ آپ کا یہ بن گیا. اب یہ پڑھا نہیں جا رہا. جی تو اب ہم حمزۃ الوصل لگائیں گے. یہاں پہ ہمارا کیا تن یہاں پہ سکون تھا نا، جی تن شروع تھا نا، تو جی سواد پہ زبر تھی. تو اب یہ پڑھا نہیں جا رہا، نون پہ سکون اور سواد پہ زبر آ رہی ہے، یہ والی شکل بن گئی ہے نا. جی ٹھیک ہے، اس پہ نون پہ سکون آ رہا ہے اور سواد پہ زبر آ رہی ہے، اور آخر میں بھی سکون آ رہا ہے. اب یہ پڑھا نہیں جا رہا، اب کیا کریں گے؟ حمزۃ الوصل لگائیں گے. حمزۃ الوصل لگائیں گے، اور اس کے اوپر حرکت بھی دیں گے، ظاہر ہے حمزۃ الوصل آپ کہہ رہی ہیں. عین یہ تو کلمے الف پہ ہے نا، آپ نے کہا ہے حمزۃ الوصل. آپ بتائیے. عین کلمے پہ جو حرکت ہے اس کے حساب سے ہم اس کو حرکت دیں گے.
تو یہاں پہ عین ہم، کلمہ پہ ضمہ ہے تو ہم دمہ حمزہ الف پہ ہم ضمہ لگائیں گے تو وہ نو انصر ہو جائے آپشن، نو آپشن، نو جی آپشن، ٹھیک ہے، آپ کے پاس جی کوئی آپشن نہیں ہے تو آپ کیا لگائیں گے؟ پیش لگا دیں. پیش لگا ابدا یا ابدو، اور اس سے کیا بن گیا؟ اب کیا بنے گا؟ ابدا یا بدو سے کیا بنے گا؟ تو یہ تو نصر ینصرو سے بنا تھا نا. ابدا یا بدو سے کیا بنے گا؟ اسی وزن پہ بنائیے، او بدھ، ہے نا؟ او بدھ ہوگا جی. او بدھ بن جائے گا نا، یہ پہلا سیغہ بن جائے گا، ٹھیک ہے. اب جی آپ نے کیا کرنا ہے؟ مڈل والا سیغہ بنانا ہے. پہلا والا بنا لیا، اب مڈل والا بنانا ہے. تو مڈل والے میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ الف لگانا ہے، جی او الف لگانا ہے. اب الف سے یہاں پہ آپ کو نا، یہ آپ کا او بدھ بنا تھا نا، جی پہلا سیغہ او بدھ بنا تھا. اب آپ نے کیا؟ الف ایڈ کیا، تو اب یہاں پہ الف سے پہلے سکون تو نہیں آ سکتا نا. کیا آتا ہے الف سے پہلے؟ فتحہ ہوگا. فتح ہوگا. الف سے پہلے ہمیشہ فتح ہوتی ہے، کوئی اور حرکت نہیں ہوتی ہے الف سے پہلے. جی تو آپ نے اس کو سکون کو کس میں چینج کر دیا؟ الف میں چینج کیا. احبدا ہو گیا. اب آپ نے کیا بنانا ہے؟ جمع. تو کیا بن جائے گا؟ الف سے پہلے واو. ہاں، اب الف جمع بنائیں گے تو کیا بنے گا؟ بنائیے، بتا کے مجھے بتائیے، بنا کے. او بدھ او دو او بو دو دو، واو تو نون ایڈ کریں گے نا. آگے واو آ جائے گا اور واو کے آگے الف آ جائے گا. اب یہ او بدو ہو جائے گا. اوہ بدو، میں نے پیش کیوں لگا دیا؟ پہلے تو زبر لگائی تھی، اب میں نے پیش لگا دیا کیونکہ آگے واو آ گئی ہے. واو آ گئے ہے، نون تو اعرابی واو آ کے گئی ہے تو ہم حرکت ہاں یہاں پر پیش کر دیں گے. اب زبر نہیں آ سکتی واو سے پہلے. او جی بدو، ٹھیک ہے نا. اوہ بدو نا. اب ایک دو دفعہ آپ بنائیں گی نا، اوہ بدو، اوہ بدا، اوہ بدو نا. آگے کیا بنے گا؟ اوہ بو، اوہ بو، او بدو اوہ بودی، اوہ بو. او بدی. ویری گڈ. اب یا سے پہلے یا کہتی ہوں مجھے زیر چاہیے تو ہم زیر لگائیں گے. دال کے اوپر حرکات چینج ہو رہی ہیں. جی اوہ بودی، اور آگے کیا بنے گا؟ وہی سیم جو آپ نے او بدا بنایا تھا. او بدا، ٹھیک ہے. او بدا اور پھر لاسٹ اگلا بنے گا لا، او بدنا. اوہ بدنا، او بدنا، ٹھیک ہے. تو یہ حمزہ وصلی ہے، میں یاد رکھیں یہ گر جاتا ہے بعد میں، پیچھے سے ملائیں گے گر جاتا ہے. تو ایک دو بنائیں گے انشاءاللہ. نیکسٹ وہ بناتی ہیں سسٹر. آپ بنائیے جا اللہ سے پہلے باب جو ہے اس کو باب کو دیکھیں، باب کون سا ہے، پھر بنائیں. فا لگا ہوا ہے نا. کوثر آپ بنائیں. جی میم. جعل باب فتح پہ، تو فتح یفتح، جعل یجعل، ضربہ ہے اب کیا بنے گا؟ تجعل، اس کا وہ والا حاضر والا سیگا تجعلو بنے گا. تو اس سے با فتح ہے نا. تجہلو سے بنانا ہے ابھی. چلیے بنائیے تجہلو سے. ہاں علامت مضارع گرا دیں گے اور پہلا اسٹیپ. دوسرا اسٹیپ کیا ہے؟ اخف کریں گے، مجزوم کریں گے. ہاں مجزوم کریں گے. اس کو آپ دمے میں چینج کر دیں، ٹھیک ہے، سکون میں چینج کر دیں. ابھی یہ اب پڑھا نہیں جا رہا، ٹھیک ہے. پڑھا ابھی نہیں جا رہا ہے حمزہ تو لگائیں حمزۃ الوصل لگائیں گے. اور عین حرکت یہاں پر زبر ہے، اس لیے یہاں زیر لگے گی. اجعل، زیر لگے گی. اجعل. اب یہ آپ کا پہلا سیغہ تیار ہو گیا. اب آپ اس سے باقی سیغے بنا سکتی ہیں. اجعل، اجعل، اجعلا، اجعلو، اجعلی، اجعلا، اجعلنا. اجعلنا، ٹھیک ہے نا. تو بس آپ نے باپ کا خیال رکھنا ہے اور خاص طور پہ مڈل لیٹر کی حرکت کا خیال رکھنا ہے. وہ آپ نے ایک ہی دینی ہے مڈل لیٹر پہ حرکت، اس کو چینج نہیں کرنا. باقی بے شک چینج ہوتی رہیں گی لیکن یہ والی چینج نہیں ہوگی. اچھا اسی طرح آپ بنائیے ابھی جلس یجلسو سے. دوسری سسٹر شیخ آپ بنائیں. اور جلسہ، جلسہ، جلس یہ ضریبہ کا ہوگا نا استاذہ. تو جلسہ یجلسو، بالکل ضربہ لکھا ہوا ہے یہاں پہ. یجلسو مخاطب کیا بنے گا؟ مخاطب تجلیسو.
तजलिसु सेम होता है, बस आप क्या करते हैं यहाँ पे ता लगा देते हैं, यजलिसु तजलिसु, बाकी कोई चेंजिंग नहीं होती सीगों में। चलिए जी। अब आपका ये तजलिसु हो गया। तजली अब आपने फिर क्या करना है, अभी हम पहले ता कलीमा हटा देंगे और गिराएंगे, चॉप मुदावरा करेंगे करेंगे। इसको, जी जैसे गोश्त को चॉप किया जाता है ना। और ये वाला जी, क्या हो जाएगा, ये मजूम हो जाएगा। ये मजलूम हो जाएगा। अब क्या करेंगे, अब हम इसको पढ़ा नहीं जाएगा तो इसलिए हमज़तुल वस्ल लगाएंगे, हमजा हम्म लगाएंगे, अलिफ लगाएंगे और ऐन हम्म कलीमा पे जो कलीमा है उसके हिसाब से हम ऐन कलीमा पे जेर है इसलिए हम हमज़तुल वस्ल पे भी जेर लगाएंगे। बिल्कुल। अब क्या हो गया, अब ये हो गया क्या बन इजलिस, गया, इजलिस इजलिस इजलिस। हो गया। अब जल्दी जल्दी बोलती जाएं, इजलिस। इजलिस, इजलिसा, आगे, इजलिसू, इजलिसी, हम्म इजलिसा, इजलिसना। इजलिसा, इजलिस, इजलिसना, ठीक है। अब ये लाम कलमे की हरकत आपने बिल्कुल नहीं चेंज करनी, ये बाप को बता रही है, ये बाप को बता रही है। अब इससे बना लें आप, दरबा यदरिबू तदरिबू से, और तदरीबू, तदरीब, तदरीबाने तो तदरिबू से, नहीं अमर तदरीब, बनाए ना पहले। हाँ तदरीबू और फिर ताकलीमा हटाकर और उसके बाद हम आखिरी कलमे को आखिरी हुर्फ को मजूम कर देंगे। बिल्कुल, इसको मजूम कर देंगे, शुरू का हटा देंगे, ये सब में हटानी है। यहाँ पे जी नून होगा, कभी कभी पेश होगा, क्योंकि दोनों इक्वल होते हैं। तो जब नून होगा तो नून गिराएंगे, पेश होगा तो पेश गिरा के मजूम करेंगे, खफ करेंगे। अब क्या हो जाएगा, तदरिबू। अब क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप, पढ़ने में मुश्किल होगी, इस मुश्किल। वजह से हम हमज़तुल वस्ल लगाकर उसके ऊपर ऐन कलीमा की हरकत के लगाएंगे तो यहाँ पे जेर लगेगा। ऐन कलीमा की हरकत जेर है इसलिए जेर लगेगा, तो वो हो जाएगा इद्रिब। इद्रिब। अब बनाइए, अब इद्रिब, इद्रिबा, इद्रिबा, इद्रिबू, इद्रिबू, वेरी गुड। इद्रिब, इद्रिबी, बाकिंची आगे या आ जाएगा। चलिए आगे, इद्रिबा, इद्रिबा, अलिफ आ जाएगा। आगे, इद्रिबना। हाँ, बा के आगे नून आ जाएगा। सही है, वो नून किसके लिए, अंतुन्ना के लिए, जी क्योंकि मुखातिब के सीगे हैं, ठीक जी है। जी, अंतुन्ना होगा, हुन्ना नहीं कहेंगे। अच्छा, अंतुन, बाकी आप कर लेंगे, मुश्किल नहीं है, बाप के नाम तो लिखे हुए हैं। जी मैम। जी कोशिश जी करना बनाने की, लिख देखिए, अपने पेन को यूज करें। जी जब आप पेन यूज करते हैं ना तो आपके पूरे सेंसेस काम कर रहे होते हैं, इसलिए पेन को जरूर इस्तेमाल करें। आपको पता है ना, अल्लाह ताला ने सबसे पहले कलम को बताया था, बनाया था, इजाद किया था, है ना। इजाद करने की अल्लाह ताला को तो जरूरत ही नहीं है, अल्लाह ताला तो कुन कहते हैं और हो जाती है चीज। तो अल्लाह ताला ने कलमे कुन के जरिए पहले कलम को पैदा किया, फिर उसको कहा लिख, उक्तुब, उक्तुब कहा, क्योंकि उक्तुब ही अमर बनता है, लिख, लिख, उसमें अंता जमीर है क्योंकि कलम मुजक्कर होता है। इक्तबी नहीं कहा अल्लाह ने, उक्तुबी नहीं कहा, अंती जमीर नहीं है क्योंकि कलम मुजक्कर है। उक्तुब, लिख, और उसने लिखना शुरू कर दिया। और उसने क्या लिखा, उसने आने क़यामत तक आने वाले इंसानों की तकदीरें लिखी, तकदीरें लिख दी। हमारी तकदीर एक किताब के अंदर लिखी हुई है, हमने दुनिया में आके क्या क्या करना है, वो अल्लाह ताला का एक अंदाजा है। तकदीर क्या होती है, वो अल्लाह ताला का एक अंदाजा होती है, एक इल्म होता है, अल्लाह ताला सब लिखवा देते हैं। ये शख्स दुनिया में आके ये करेगा, फिर हम वैसे ही करते जाते हैं, इतनी रोजी मिलेगी। क्योंकि अगर अल्लाह ताला सबको बहुत ज्यादा रोजी दे देते ना तो पता है उससे कितना बिगाड़ होता, कितना फसाद होता। अल्लाह सबको पैसे वाला बना देते, सोचे जरा क्या होता।
ہر بندہ پیسے والا ہے. ابھی آج کل پیسہ عام ہو گیا نا, لوگوں کے پاس بہت پیسہ آ گیا ہے, تو لوگ رشتہ داروں کو پوچھتے ہی نہیں ہیں. جو خاص طور پہ جو غریب ہیں ان کو تو بالکل ہی نہیں پوچھتے, اور جو امیر ہیں ان کو بھی نہیں پوچھتے, کہتے ہیں ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے, ہمارے پاس سب کچھ ہے, ہمیں تو کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو اگر اللہ تعالیٰ سب کو مالدار بنا دیتے تو پھر دنیا کا پورا نظام بگڑ جاتا, فساد ہو جاتا زمین میں. ابھی دیکھیں کوئی آپ کا بینک کا اونر ہے, کوئی اس کا مینیجر ہے, کوئی اس کے نیچے اندر کتنے امپلائیز ہیں, پھر اس میں باہر ایک چوکیدار بیٹھتا ہے جو کہ گن لے کے. تو یہ سارے کام ہوتے کوئی بھی نہیں ہوتے, کوئی کسی کے انڈر میں کام کرنے کو تیار ہی نہ ہوتا کیونکہ سب کے پاس پیسہ ہوتا. تو صرف یہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو اندازے سے پیسے دیے ہیں, اس کو اتنے دینے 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 ہیں, تاکہ اب دیکھیں دنیا میں کیسے نظام چل رہا ہے نا, کیسے اس کو اتنا علم دینا ہے, اس کو جو ہے تھوڑا ماتحت رکھنا ہے, کیونکہ ٹیچر نے بھی تو کھانا ہے نا. اب جو بڑے بڑے علماء ہیں, جو مرد ہیں بیچارے, ان کے بیوی بچے ہیں پیچھے, ان کے خرچہ, تو اس کے لیے پھر کیا ہوتا ہے کہ کچھ اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں ان کے پاس علم نہیں ہوتا, وہ علم آ کے حاصل کرتے ہیں, پھر ان کی روزی روٹی چلتی ہے گھر میں. تو یہ سب اللہ کا نظام ہے. اللہ تعالیٰ کسی کو علم زیادہ دے دیتے ہیں, کسی کو مال زیادہ دے دیتے ہیں, کسی کو کم دے دیتے ہیں. دنیا کا کام چلتا ہے, کوئی مزدور بنا ہوا ہے, میرے سامنے بلڈنگ بن رہی ہے, بلڈنگ بن نہیں رہی بلکہ اس میں وہ ہو رہا ہے, رینوویشن ہو رہا ہے, اور میں دیکھتی ہوں اتنا ہارڈ ورک کرتے ہیں, میں کہتی ہوں ان کی روزی کتنی مشکل ہے. میں جب دیکھتی ہوں نا ان کو کام کرتے ہوئے, اتنی اونچی اونچی بلڈنگ میں اوپر جا کے کام کرنا, ٹاپ فلورز پہ, اور لٹک لٹک کے سارا دن, تو وہ اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں لنچ کے نیچے. میں تو ونڈو میں سے سب نظر آ رہا ہوتا ہے نا, تو وہ میں دیکھتی ہوں, میں کہتی ہوں دیکھو کسی کو اللہ تعالیٰ آرام سے روزی دے رہے ہیں اور کسی کو کتنی مشکل سے دے رہے ہیں, اور دھوپ میں اور گرمی میں, اور سورج پڑ رہا ہوتا ہے اوپر, اور کبھی بارش آ جاتی ہے بیچارے, پھر وہ نیچے آتے ہیں. ہمارا ویدر تو چینج ہوتا ہے نا منٹوں منٹوں میں. تو یہ اللہ کا نظام ہے نا, اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں ڈالا ہو کہ تم نے یہ کام کرنا ہے. وہ اتنی نہیں تو وہ بھی بولے وائے ہم کیوں کریں اتنا محنت کا کام, ہم کوئی اور کر لیتے ہیں نا. نہیں, اللہ نے ان کے نصیب میں یہ لکھا ہے. تو یہ اللہ کا نظام ہے جو اللہ تعالیٰ نے شروع سے لکھ دیا ہے, اس بندے کو دنیا میں جا کے یہ کرنا ہے, اس نے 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 یہی جاب کرنی ہے, اور پھر ہو جاتا ہے, نظام چلتا ہے اللہ کے اندازہ. تو آپ جتنا بھی غور کریں گے نا اللہ کی اس میں کائنات میں اور اللہ تعالیٰ کی ذات میں, آپ کو اب تھوڑا سا کوشش کیجیے گا, مشکل بالکل نہیں, طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے, ٹھیک ہے, اسی کے مطابق آپ نے چلنا ہے. اور پھر ہم فعل ناہی تو بہت ہی آسان ہے. فعل ناہی اور فعل امر میں ایک ہی فرق ہے, اس میں تا جو ہوتی ہے وہ بھی گر جاتی ہے, یہاں پہ تا نہیں گرتی. یہ بھی مخاطب کی صیغوں سے ہی بنے گا, لیکن اس میں آپ کا تا نہیں گرے گا, ٹھیک ہے, جی تا نہیں گرے گا. مثلاً آپ کا کیا تکتبو ہے, اب جب آپ اس سے امر بنائیں گے نا تو امر میں کیا ہو جائے گا, علامت مجاری گرا دیں گے, یہ گرائیں گے, اس کو سکون دیں گے, حمزہ لگائیں گے, یہی ہوگا نا. اور اس میں آپ کا پیش ہے تو یہاں آپ پیش لگا دیں گے. اس لیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا نا, قرآن مجید میں آتا ہے اکتب, ہے نا, لکھ. حدیث میں آتا ہے, آئی تھنک قرآن مجید میں نہیں آتا. تو اکتب, لکھ, اور اس نے سب کچھ لکھ دیا. اب جب آپ اس سے ناہی بنائیں گے, نہ تو لکھ, تو پھر کیا ہوگا, اسی صیغے سے بنے گا تکتبو سے ہی, تک نہ تو لکھ. اس میں بھی آرڈر ہے, لیکن اس میں کس چیز کا آرڈر ہے, نہ کرنے کا آرڈر ہے. تک تو بو ہے نا, کتبہ یکتبو تکتبو. اب اس میں آپ نے کیا کرنا ہے, جب لا لگائیں گے نفی کے لیے, ناہی کے لیے لا لگائیں گے, نفی کے لیے نہیں, ناہی کے لیے. ناہی اور نفی میں کیا فرق ہوتا ہے, نفی میں آرڈر نہیں ہوتا, سمپل نفی ہوتی ہے, اس میں کوئی چینجنگ نہیں آتی آگے مضارع پہ. ناہی میں مجزوم ہو جاتا ہے, اخف ہو جاتا ہے. ہم پڑھ رہے ہیں نا, ہم کیا پڑھ رہے ہیں, ہمارا ٹاپک کیا ہے, مضارع کو اخف کرنے والی چیز, ہاں, اخف کرنے والی چیزیں پڑھ رہے ہیں. تو ہم نے لام امر پڑھا تھا, پھر ہم نے لام امر کے بعد ہم نے فعل امر پڑھا, اس میں بھی مضارع اخف ہو جاتا ہے,
اور پھر یہ جو ٹاپک ہے ہمارا جو نیکسٹ ہم پڑھنے والے ہیں یہ فعل ناہی ہے. فعل امر کے بعد فعل ناہی پڑھ رہے ہیں. اور فعل ناہی کیا ہوتا ہے؟ یہ آپ کا مضارع کی گردان مخاطب کے سیکھوں سے بنتا ہے، لیکن اس میں آپ کا صرف مجزوم ہوتا ہے. اس میں لا تکتب، نہ تو لکھ، نہ تو لکھ. تو قلم کو یہ بھی فرمایا ہوگا اللہ تعالیٰ نے اکتب، یہ سب لکھ دے، اور لا تکتب یہ تو نہ لکھ، یہ نہیں لکھنا. ٹھیک ہے. تو یہ دونوں جو ہیں، نیچے والا جو ہے اس میں لائن ناہی لگا ہوا ہے اس لیے اس کو فعل ناہی کہتے ہیں، اور اوپر والا فعل امر ہے. ٹھیک ہے. انشاءاللہ پھر نیکسٹ کلاس میں ملاقات ہوگی اور وہاں پڑھیں گے ہم. اور تھوڑا سا اگر ٹائم اوپر ہو جائے تو گھبرایا نہیں کریں گے. میری نماز جو ہے اس کا ٹائم چینج ہو رہا ہے، لیٹ ہوتی جا رہی ہے نماز، تو اس سے پھر مجھے تھوڑا آنے میں نا، اگر میں نماز پڑھ کے نہیں آؤں گی تو پھر میں پڑھا نہیں پاؤں گی صحیح کر کے. ٹھیک ہے. تو میں چاہتی ہوں میں نماز پڑھ کے آؤں، تو اگر آپ کو کوئی مسئلہ نہ ہو تو پلیز اس کو تھوڑا سا آپ کو کرنا نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم رک جائیں گے. ٹھیک ہے. انشاءاللہ پھر شکر، نیکسٹ ویک ملتے ہیں. اور اس کو آپ ضرور لکھیے گا، لکھنا بہت ضروری ہے. لکھنے سے آپ کو پکا ہو جائے گا. یا تو آپ کو کسی کو پڑھانا پڑے گا یا لکھنا پڑے گا، دونوں میں سے ایک کام کرنا پڑے گا. بہتر ہے لکھ لیں. آپ کے پاس ایک ریکٹ بھی رہ جائے گا نا کاپی میں کہ کیسے بنایا تھا. پورے سٹیپس لکھیں اور پھر یا ویسے ہی لکھ لیں جو مرضی ہے. چلیے جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. اللہ حافظ. کیا ہو گیا؟